السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. تمام قسم کی تعریف، کبریائی اور بڑائی، مصلی ذات واحد کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا رب خالق و مالک اور جو صحیح معنوں میں عبادت و بندگی کے لائق ہے. اس کے بعد درود و سلام نازل ہو سرور کائنات محسن انسانیت، یتیموں کے والد، غلاموں کے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. دائش پر موجود مہمانان گرامی، محفل اور مجلس کے صدر جناب شیخ فصیح الدین حیدر آبادی حفظہ اللہ، پروگرام کے ناظم اور ہمارے چھوٹے بھائی جناب عبد الرحمن ساجدی سلفی حفظہ اللہ، تمام سامعین اور سامعات، میں جس موضوع کو لے کر آپ حضرات کے روبرو ہوا ہوں وہ موضوع ہے اسلام اور نوجوان. کسی بھی قوم، ملک اور دیش کا مستقبل نوجوان ہوا کرتا ہے. نوجوان کسی بھی قوم کے ریڑھ کی ہڈی ہوا کرتے ہیں. کہ ریڑھ کی ہڈی اگر محفوظ ہے تو وہ قوم محفوظ ہے، اگر ریڑھ کی ہڈی محفوظ نہیں تو وہ قوم تباہ ہو جاتی. اس میں کوئی شک نہیں کہ آج کا جو نوجوان ہے، یہ نوجوانوں میں خواتین، ہماری اسلامی بہنیں بھی شامل ہیں، اسلامی بھائی بھی شامل ہیں، اور بلکہ پورے ہندوستان کے اندر بات کریں کہ تمام مذاہب کے نوجوان بھی شامل ہیں. نوجوانوں کی اہمیت بہت زیادہ ہے اسلام میں بھی، اور اللہ رب العالمین کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات میں بھی نوجوانوں پر بہت زیادہ دھیان دیا ہے. ہماری کانفرنس کا نام ہے قرآن اور حدیث کانفرنس، تو میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں نوجوانوں کے بارے میں کچھ گفتگو کرنا چاہتا ہوں. جو پہلی آیت کریمہ میں نے پڑھی وہ نوجوانوں کے متعلق ہے. اللہ تعالیٰ نے جوانی کی اہمیت کو اس آیت میں بتلایا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا اللہ الذی خلقکم من ضعف، کہ اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے آپ کو، جس نے ہمیں، جس نے آپ کو کمزوری کے بعد، یعنی جب کمزور تھے تو اللہ نے پیدا کیا. خلقکم من ضعف، کمزوری سے پیدا کیا، ثم من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد ضعف قوة، پھر اللہ نے اس کمزوری کے بعد طاقتور بنایا. تو طاقتور کون ہوتا ہے؟ جو جوان ہو جاتا ہے. کہتے ہیں کہ بوڑھے باپ کے لاٹھی بڑھاپے میں کون، اس کا نام ہے جوان اولاد، اس کی نوجوان نرینا اولاد ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں کہا کہ ہم نے کمزوری کے بعد تمہیں جوانی عطا کی، اور پھر اس جوانی کے بعد، طاقت کے بعد ہم نے تمہیں کمزور اور بوڑھا کر دیا. اللہ تعالیٰ جیسا چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. وہ هو العلیم القدیر، اللہ تعالیٰ جاننے والا اور قدرت رکھنے والا ہے. اس آیت کریمہ سورہ روم آیت نمبر 54 کی آیت سے پتہ چلا کہ جوانوں کی اہمیت ہے. تبھی تو رب العالمین نے اس آیت میں تین باتیں بتلائی، ایک کمزوری کے بعد جوان ہونا، اور پھر جوان ہونے کے بعد کمزور ہونا. تو اس میں مضبوط کڑی کون سی چیز ہے؟ جوانی نا.
जवानी को अल्लाह ताला बतला रहा है कि जवानी कितनी अहम चीज है और जवानी पर हर कोई हर किसी को नाज है, हर कौम को नाज है, हर फर्द को नाज है, हर घर को नाज है, हर इंसान को नाज है जवानी पर। इसी तरह से हम देखते हैं कि सूरह कहफ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने असहाबे कहफ का वाकया बयान फरमाया और तज़किरा किया कि इन्नहुम फितयतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा। वो चंद नौजवान ऐसे थे अपने कौम में जो वो लोग तो मुशरिक थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के मुखालिफ थे, वो अल्लाह के अलावा गैरों की पूजा करते थे, लेकिन चंद जवान ऐसे थे जो अल्लाह की इबादत करते थे। इन्नहुम फितयतुन आमनू जो अपने रब पर ईमान लाए वज़िदनाहुम हुदा। अल्लाह ने कहा हमने उनकी हिदायत को और बढ़ा दिया। साहब का वाकया आप जानते हैं कि वो अपने बस्ती से इस वजह से वहां से चले गए कि ये लोग हमको तौहीद पर चलने नहीं देंगे, और फिर जाकर के वहां उनकी उनको अल्लाह ताला नींद सुला देता है। तकरीबन 300 साल बाद उनकी नींद खुलती है और सोचते हैं कि चलो कुछ सामान लेके आते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर कुदरत के कारण का बयान फरमाया। इसी तरह से हम देखते हैं तीसरे नंबर पर कुरान में नौजवानों का तज़किरा हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुताबिक अल्लाह ताला बयान फरमाता है उन लोगों के बारे में जब उन्होंने बुतों को तोड़ा। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवान थे, वो जवान थे, उनका बाप बुत का पुजारी था, वही मेन ताजर था बुतों का, आज़र जिसे कहते हैं। बुतों को जब तोड़ दिया तो लोग आए वापस कहा कि कालू समेना फतम यज़कुरुहुम कालू इब्राहिम, हमने एक नौजवान को इन बुतों का तस्करा करते हुए सुना है जिसे इब्राहिम कहते हैं, यानी वो एक जवान था जिसने अपने कौम की सोच और फिक्र को बिल्कुल बदल करके रख दिया, वो भी एक जवान थे। इसी तरह से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी एक जवान थे, जब उनके वाल इनके भाइयों ने अभी जैसा कि शेख ने शेख अब्दुल रहमान साहब ने खुद में बयान फरमाया कि बुकाए मक्काली उन्होंने तस्करा किया, ऐसे ऐसा रोना जो मक्काली का रोना हो, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को ले जाकर के कुएं में डाल दिया। अब कुएं में डालने के बाद चले आए कहा कि हमने उसको भेड़िया खा गया, बुकाए मक्काली नहीं भूलेंगे इंशाल्लाह। तो उसमें देखते हैं कि लोग आते हैं, लोग पानी निकालने वाले पानी निकालते हैं, उसके बाद कोई शख्स निकालता है ले जाकर के मिस्र के बाजार में बेचता है, अजीज मिस्र से उन्हें खरीदता है, ले जाकर के बीवी के हवाले करता, कहता है कि इनकी इज्जत तकरीब करो, ये बहुत शरीफ नफ्स इंसान, ये नौजवान इसकी इज्जत करो। लेकिन खूबसूरती की मतवाली हो गई, वो खातून खूबसूरती की मतवाली हो गई और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को गुनाह पर मायल किया। नौजवानों को यहाँ पर नसीहत के लिए सोचना चाहिए थोड़ी देर के लिए कि वो खूबसूरत थे, इतने खूबसूरत थे कि लोग अपनी उंगलियां तक काट डाली उस मौके पर। क्या कहा उस औरत ने, वरावत बिल्लती हुआ फी बैतिहा अन नफ्सी व अल्लमत अलअबवाब व क़ालत हैत लक قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون سورة يوسف آیت نمبر 23۔ کہ اس خاتون نے یوسف علیہ السلام کو ان کے اپنے نفس کے متعلق کمزور کرنا چاہا، انہیں ان کے نفس کے متعلق کمزور کرنا چاہا، اس کے بعد اپنے گھر کے اندر بلا کر کے سارے دروازے بند کر دیے، کہا کہ آؤ گناہ کی دعوت دی، اپنے آپ کو پیش کر دیا کہ یوسف آؤ جو چاہتے ہو کر سکتے ہو۔ یوسف علیہ السلام نے فوراً کہا معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، انہ ربی احسن مثوایا، میرا بہتر ٹھکانہ میرے رب نے بنا دیا، میرا رب مجھے میری حفاظت کرتا ہے، میں اللہ رب العالمین کی پناہ میں آتا ہوں، میں اس گناہ سے توبہ کرتا ہوں، اس کے قریب نہیں جانا چاہتا۔ یہ چار آیتیں میں نے پڑھی، چاروں آیتوں میں جوانوں کا تذکرہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جوان بڑی اہمیت کے حامل چیز ہے۔ اسی طرح سے دیکھیے کہ جوان جب عبادت کرتا ہے تو اس عبادت کی بڑی ویلو ہے، ایک نوجوان یا جوان جب کوئی عبادت کرتا ہے اللہ رب العالمین کی تو اس کی ویلو اتنا زیادہ ہے، اتنا زیادہ ہے کہ میدان محشر میں رب العالمین کسی کو سایہ نہیں دے گا، لیکن ایک شخص ایسا ہوگا جسے سایہ دے گا، وہ جوان ہوگا جس کی جوانی کس میں گزری ہو، اللہ کی عبادت میں گزری ہو۔ تو نوجوان کی جوانی کی عبادت اللہ کو اتنا پسند اور اتنا اچھا لگتا ہے۔ عربی میں جوان کو شاب کہتے ہیں، شین الف اور با شاب، مطلب جوان نوجوان۔ لسان العرب المورد کے حوالے سے اگر بات کریں تو اس کے معنی ہوتے ہیں اولو العزمی، مضبوط ارادے والا، تقدم اور تیزی تباہ، یعنی ہمیشہ آگے بڑھ کر کے کام کرنے والا، تیزی اس کے اندر سستی نہیں، کاہلی نوجوان میں نہیں ہوتی، وہ فرت ہوتے ہیں، بالکل آگے بڑھ کر کے اس کام کو کرنا چاہتے ہیں اور پوری تاریخ بدل کر کے رکھ دیتے ہیں نوجوان۔ اسی طرح سے لفظ الشباب کے معنی کہ جس کے اندر گرم جوشی ہو،
जिसके अंदर नूर और बसीरत हो और समझ बूझ उसके अंदर पोशीदा हो, उसे क्या कहते हैं? जवान कहते हैं। तो नौजवानों खुश हो जाओ, नौजवानों खुश हो जाओ। आइए जरा गौर करें कि प्यारे नबी रहमतुल्लाह अलैहि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जवान थे तो उनकी जवानी कैसी थी? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां पर आंखें खोली वहां का माहौल खाने काबा का तवाफ बरहना किया जा रहा है, खाने काबा का तवाफ बरहना और नंगा किया जा रहा है। जिनके घरों में शराब की भट्टियां पड़ी हुई थी, बोतलें पानी के, जहां हम लोग पानी रखते वहां शराब रखे जाते थे, जहां शराब और कबाब की महफिलें सजते थी, जहां पर ऐसे स्रोत की महफिलें सजते थी, जहां पर लोग न जाने क्या क्या करते थे। कौन सी बुराई ऐसी नहीं थी जो नहीं पाई जाती थी? उन तमाम बुराइयों के दरमियान रहते हुए प्यारे नबी ने अपने आप को किस अंदाज से बना करके दिखाया कि वही लोग नबी को अमीन और सादिक कहने पर मजबूर हो गए। नहीं समझ में आई बात? मौजू क्या है? कुरान और हदीस कॉन्फ्रेंस। हदीस का मतलब नबी, नबी मोहतरम की बात, नबी मोहतरम का कौल, नबी मोहतरम की सीरत, नबी सलूक, नबी मोहतरम का अखलाक, नबी मोहतरम की जिंदगी। तो नबी ये थे, इतनी बुराइयां थी, उन बुराइयों के दरमियान नबी ने किस अंदाज से अपने आप को बनाया और संवारा। मेरे दोस्तों और भाइयों, वो नौजवान ही थे जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली हेड ऑफिस के अंदर जमा होते थे। इस्लाम का पहला हेड ऑफिस कौन सा है? कौन सा है बता सकते हैं? दायरकम, माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह शेख, दायरकम आतम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का घर, जहां पर सहाबा जमा हो रहे थे शुरू शुरू में इस्लाम जब कबूल किया जा रहा था, वहीं पर हज़रत अली आए थे, हज़रत उमर आए थे और उनकी गर्दन को पकड़ करके नबी ने कहा था, जिस नियत से आए हो बता दो वरना तुम्हारी तलवार से तुम्हारी गर्दन मार दी जाए। उमर भी एक जवान था, उमर भी एक जवान थे, वो जवानों का एक हाल था। अल्लाह के नबी जवानों को अपने करीब ला रहे थे। उस साल मुहाजिरीन और अंसार में से सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले लोग कौन थे? जवान थे, जवान थे वो लोग, वो लोग जवान थे। हज़रत अली जवान है, उमर जवान है, इस्तमान जवान, उस्मान जवान है, हज़रत उस्मान अल्लाह के नबी के दामाद है क्या? जुन्नुरैन उन्हें को कहा गया ना, यानी नबी की बेटी, इसका मतलब जवान इंसान है वो, खुद भी जवान इंसान। जवानों का एक जमघटा, जवानों का एक जमघटा। और यही वजह है कि नबी मोहतरम की शागिर्दी जब पाई लोगों ने, और नबी मोहतरम का दरसगाह इतना आलीशान दरसगाह कि उस दरसगाह में जिसने शागिर्दी अपनाई उसने दुनिया के अंदर ऐसी तारीख रकम कर दी कि ऐसी मिसाल मिलना नामुमकिन नजर आती। नबी ने जिस हीरे को, जिस पत्थर को भी चुना वो हीरा बन करके दुनिया के अंदर चमका और दुनिया ने उसे देखा कि नहीं देखा। इसीलिए नबी के जितने शागिर्द हैं सब हीरो कहलाते हैं, आज सब हीरो कहलाते हैं। वरना आज का अगर किसी के शागिर्द होते हैं तो उसमें से एक ही दो हीरो नजर आते हैं, लेकिन नबी मोहतरम के शागिर्द सब हीरो हैं। कौन नौजवान हीरो नहीं बनना चाहता? आज मुसलमानों में कौन सा जवान हीरो नहीं बनना चाहता? कौन सा जवान अपने घर का हीरो नहीं बनना चाहता? कौन सा जवान अपने घर का, अपने गांव का, अपने महल्ले का, अपने गलिया का, अपनी बस्ती का, अपने शहर का हीरो नहीं बनना चाहता? कौन सा हीरो बनना है जिस हीरो बनने के बाद इंसानियत का के फलाह और बहबूद के काम हो सके? हीरो बनने के बाद जिसमें लोगों के दुख दर्द का दर्द को दूर किया जा सके, ऐसा हीरो बनो कि समाज के अंदर लोग आप पर भरोसा कर सके, समाज के लोग आपके जरिए से अपना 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 दुख अपना दर्द दूर करा सके, ऐसा हीरो बनने की जरूरत है। प्यारे नबी ने इन नौजवानों की तरबियत कैसे की? अल्लाह के नबी तीन अहम चीजों की तरफ ज्यादा ध्यान देते थे। जब भी तरबियत की बात आती थी, नौजवानों को मैं मुखातिब कर रहा हूं, नौजवानों की वालदैन यहां पर मौजूद हैं वो भी इसमें शामिल है कि नबी मोहतरम ने उन नौजवानों की तरबियत कैसे की। तीन चीजों पर नबी ने ज्यादा ध्यान दिया। पहली चीज तालीम तरबियत, नौजवानों की तालीम तरबियत। वहां ऐसा नहीं था कि बच्चा 6 साल का है वही मकतब में आके पढ़ेगा तभी पढ़ पाएगा वरना नहीं पढ़ पाएगा। वहां 7 साल का बूढ़ा भी पढ़ रहा है, 40 साल का नौजवान नौजवान भी पढ़ रहा है, 30 साल का नौजवान भी पढ़ रहा है, 18 साल का कम उम्र बच्चा भी पढ़ रहा है, सब पढ़ रहे हैं तालीम तरबियत पर। दूसरी चिंता तो तबलीग पर, तीसरी चीज जिहाद पर। इन तीन मेन चीज
چیزوں پر نبی محترم نے دھیان دیا. میرے دوست اور بھائیو قبل اس کے کہ میں اس میں سب سے پہلے نقطے یعنی تعلیم و تربیت پر میں تفصیلی گفتگو کروں گا, بقیہ دو چیزوں پر اختصار کے ساتھ چند باتیں آئیں گی. اس وقت ہمارے نوجوانوں میں کیا بگاڑ پایا جا رہا ہے, اس وقت دور حاضر میں ہم مسلم نوجوانوں میں کیا بگاڑ زیادہ پایا جا رہا ہے, بہت سارے ہو سکتے ہیں. ممکن ہے جو میں بیان کر رہا ہوں وہ آپ کی لسٹ میں نہ ہو یا جو آپ کی لسٹ میں ہو وہ میں نہ بیان کر رہا ہوں. پہلی چیز, صحت اور طاقت جیسی عظیم نعمت کی ناقدری. صحت اور طاقت جو انسان نوجوان کو ملی ہوئی ہے اس کی ناقدری کر رہا ہے, اسے پتا ہی نہیں کہاں استعمال کرنا چاہیے, کہاں لگانا چاہیے, کتنا وقت کتنی گھڑی کہاں پر استعمال کرنا چاہیے, اسے نہیں پتا ہے. دوسری چیز, انٹرنیٹ اور موبائل سے بے انتہا محبت, اور اس قدر محبت کی اس کا غلط استعمال یعنی اس کی لت لگ گئی. نوجوانوں کو موبائل کا استعمال کی کیا لگ گئی, لت لگ گئی, یعنی ہم اسے نشہ بھی کہہ سکتے ہیں. جیسے شرابی کے شراب کا نشہ نہیں چھڑایا جا سکتا, ایسے ہی موبائل کے استعمال کا اور انٹرنیٹ کے استعمال کا نشہ بھی ہے, اسے بھی نہیں چھڑایا جا سکتا کہ چھڑایا جا سکتا ہے. کبھی جا کر اپنے بیٹے اپنے بچے اپنے بھائی کے موبائل کو چین کر کے 24 گھنٹے کے لیے الگ کرتے ہیں, اس کے بعد دیکھیے حالت کیا ہوتی ہے گھر کے اندر. نمبر تین, خواہشات کی اتباع. جوان کے من میں جو آتا وہی کرتا, من کو اس نے اپنا معبود بنا لیا, جو من میں آتا ہے خواہش جو کہتی ہے, جوان ہے جوانی اس کی ابھار مانگ رہی ہے اور جو من میں آتا ہو کرنا چاہتا ہے. چوتھی چیز, بری صحبت, غلط لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا, اچھے دوستوں کے ساتھ نہیں غلط لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا. نمبر پانچ, دنیا سے محبت. نوجوان دنیا سے محبت, اتنی بے انتہا محبت, اتنی محبت کی موت سے اسے ڈر لگتا ہے, موت سے وہ ڈرتا ہے. دیکھتا ہے گاؤں میں کسی کی موت ہو گئی, 3 دن آ کر نماز پڑھنے لگے گا, 5 دن نماز آئے گا پڑھنے, پھر آہستہ آہستہ پھر دور ہو جائے گا. کیوں؟ کیونکہ دنیا کی محبت پھر اسے واپس نہیں. اب وہ کس وجہ سے نماز پڑھنے آیا تھا؟ وہ اس لیے نہیں آیا تھا کہ اللہ کا ڈر اس کے دل میں بیٹھ, نہیں, موت سے ڈرنے لگا تھا وہ, موت کے ڈر کے مارے وہ نمازی بن گیا اور پھر وہ اس سے دور بھاگتا ہے. مخلوط تعلیم جہاں پر لڑکے اور لڑکیوں کی تعلیم ایک ساتھ ہوتی, یہ اسی طرح سے بے پردگی اسلامی تعلیمات کی روشنی میں جو پردہ ہونا چاہیے اس پردے کے خلاف نوجوان جانے, چاہے وہ مرد ہوں چاہے وہ خواتین ہوں. آئیے دیکھتے ہیں کہ تعلیم و تربیت کے بارے میں نبی محترم نے کیا چیز اپنائی, کیا طریقہ اپنایا. ہم سب جانتے ہیں کہ دین کا آغاز اقرا سے ہوا, کس سے ہوا, اقرا پر پڑھیے, سب سے پہلی آیت نازل ہوتی ہے تعلیم کو پڑھنے کے متعلق. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کہ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما. نبی دعا کر رہے ہیں علم کی زیادتی کی دعا کر رہے ہیں, گویا کہ علم بڑی اہم چیز ہے تعلیم و تربیت. اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرض یہ تھا, کیا فرض تھا, وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اللہ کے نبی کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے تھے لوگوں کو قرآن اور احادیث بتلاتے تھے, ان کی تربیت نبی کا فرض تھا. اسی طرح سے اللہ کے نبی کا پیغام کی پہچان یہ تھی کیا, اخلاق کریمانہ کو پھیلانا, اخلاق کو فیعنی بحثتو لیتمیو مکارم الاخلاق. اللہ کے نبی کیا تھے, اخلاق کے مکارم کو پورا کرنے کے لیے اللہ کے نبی آئے تھے. تو یہ بھی تعلیم, عالم کو عابد پر نبی نے کیا دی, فضیلت دی. کیوں دی؟ اس کا مطلب علم کی ویلو اور علم کی اہمیت ہے. اسی طرح سے نبی محترم نے کہا علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر ضروری ہے, اس سے بھی پتا چلا کہ علم کی ویلو اور علم کی اہمیت بہت زیادہ نبی نے دی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا تعلیم دینے کا, کیا بہت موٹی موٹی چیزیں لا کر کے گاڑی گاڑی چیزیں بتلا دی جائیں اور انسان سوچتا رہ جائے کہ کیا بتلایا گیا, آدھے لوگ سوچ رہے ہیں کیا بتلایا گیا, آدھے لوگ سوچ رہے ہیں اچھا کچھ بتلایا گیا, اور کچھ لوگ تو سوچتے رہے سمجھ میں نہیں آیا کیا کہا گیا. نہیں, اللہ کے نبی کا طریقہ کیا تھا, سادہ اور آسان طریقہ, سادہ اور آسان, بالکل ایسا انداز ہو سامنے والے کو سمجھانے کا کہ اس کے دل میں آپ کی پوری بات اتر جائے, اس کے دل میں آپ کی پوری بات اتر جائے. نبی کا یہ طریقہ ہوا کرتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نوجوان کو ٹارگٹ کرتے تھے, اس کے حساب سے اسے کام دیتے تھے, جس جوان کا جس جانب زیادہ میدان ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم کو 2 درجے متعین کی, ایک درجہ جس میں سارے صحابہ شامل یعنی پوری عام مسلمان, اور ایک درجہ جس میں صحابہ صفا شامل ہے,
جو رات و دن اللہ کے نبی کے قریب وہاں چبوترے پر رہ کر کے تعلیم حاصل کرتے. تو تعلیم کے دو طریقے اللہ کے نبی نے دو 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 درجے متعین فرمائے. دونوں درجے کے لوگوں کو دو اہم باتوں کی تعلیم اللہ کے نبی نے دی. نمبر ون اخلاق کی تربیت. اخلاق کی تربیت نبی ضرور کیا, اخلاق کی تربیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ضرور کیا کرتے تھے. دوسری چیز علم و حکمت کا تعلیم, علم و حکمت کی تربیت. اور اس کے بعد کسی شاعر نے کہا کہ در فشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا. اللہ کے نبی نے کیسی تربیت کی کہ در فشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا, دل کو روشن کر دیا, آنکھوں کو بینا کر دیا. خود جو نہ تھے راہوں پر وہ اوروں کے ہادی بن گئے, خود جو نہ تھے راہوں پر وہ اوروں کے ہادی بن گئے. کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. نمبر ون دینی تعلیم نوجوانوں کے لیے. نوجوانوں آؤ, آج میں تمہیں نبی نے نوجوانوں کی تربیت کیسے کی ہے بالکل وہی طریقہ بتلا رہا ہوں, اور نبی کی وہی انہی چیزوں کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. نبی نے کہا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اے لوگوں سنو, تم لوگوں میں سب سے اچھا وہ ہے دنیا کے اندر, دنیا کے اندر سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا اور سکھاتا ہے, جو قرآن کو سیکھتا اور سکھاتا. آج مسلمان, ہم سب مسلمان ہیں, ہمارے بچے ہیں, ہم اپنے بچوں کو قرآن پڑھواتے ہیں, ہمارے مساجد میں امام ہوتے ہیں, ہمارے مساجد میں علماء آتے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ کیا آج ہم اپنے ان بچوں کو جو قرآن پڑھتے ہیں یا جو پڑھانے والے ہیں ان کو عزت دیتے ہیں؟ نہیں عزت دیتے, نہیں عزت دیتے. ہمارے گھر میں کوئی میتھ سائنس اور تمام چیزیں پڑھانے والا آ رہا ہے, اس کی تنخواہ بتا دے گی کہ کس کی عزت ہو رہی ہے اور کس کو ذلیل کیا جا رہا ہے. نہیں بتائے قرآن پڑھانے والے مولانا آئیں گے, ان سے 200 روپے میں ٹیوشن, ایک مہینے تک 200 روپے بچ سکتا ہے. وہیں پر میتھ سائنس کا انسان آئے گا, اس کو 2000 روپیہ دے کر کے اس کے خاص سبجیکٹ آدھے گھنٹے کے اندر پڑھائے جائیں گے. یہ ہے کہ نہیں؟ تو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ نبی محترم نے کہا سب سے بہترین وہ لوگ ہیں, قابل مبارکباد وہ اساتذہ جو قرآن کریم کی تعلیم دیتے ہیں, اور قابل مبارکباد وہ والدین جو اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دیتے ہیں. کہ اے لوگو, آپ ہی سب سے اچھے لوگ ہو, اللہ کی نظر میں سب سے اچھے لوگ آپ ہی لوگ ہو. اسی طرح سے اللہ کے نبی جن کو قرآن زیادہ آتا تھا اسے اپنے زیادہ قریب رکھتے تھے. قرآن زیادہ آنے کا مطلب کیا؟ آج ہم مسلمانوں نے الٹا سمجھ لیا, اگر سامنے حافظ ہے اور عالم موجود ہے تو آج کا مسلمان کس کو ترجیح دے گا؟ شیخ حافظ کو ترجیح دے گا. کس کو ترجیح دیتا ہے حافظ؟ جسے پتا ہی نہیں کہ سورہ فاتحہ میں کیا حکم ہے, سورہ بقرہ میں کیا حکم ہے, سورہ انعام میں کیا حکم ہے, سورہ نور میں کیا بیان کیا گیا, سورہ نساء میں کیا بیان کیا گیا, سورہ طلاق میں کیا بیان کیا, سورہ ناس میں کیا بتلایا, سورہ معاون میں کیا بتلایا گیا, سورہ اخلاص میں کس میں کام کیا گیا. جس بچے کو کچھ بھی نہیں پتا آج کا مسلمان عالم کے سامنے اس حافظ کو ترجیح دے رہا ہے. تو وہاں پر اللہ کے نبی کے زمانے میں جو حافظ ہوتے تھے قرآن ہوتے تھے, یعنی عالم ہوتے تھے. کیا ہوتے تھے؟ عالم ہوتے تھے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ بڑے بڑے مفسرین نبی کے سامنے موجود ہیں, عمر بن کعب, ابو بکر صدیق, عمر فاروق, علی حضرت علی, علی مرتضیٰ, عثمان غنی, تمام لوگ بڑے بڑے صحابہ کرام. یہ کون ہیں؟ یہ قرآن والے ہیں, یہ قرآن پڑھنے والے. اسی طرح سے دین کا علم سیکھنا ہے تو اس کے لیے جیسے آپ لوگ یہاں پر تیلگو زیادہ جانتے ہیں, تو اللہ کے نبی نے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ تم دوسری زبانیں بھی سیکھو. کیوں؟ اپنی بات سمجھانے کے لیے, اپنی بات بتلانے کے لیے. ابھی آپ کے سامنے الیاس صاحب نے تیلگو میں تقریر کی, سلیم صاحب نے ماشاء اللہ آپ لوگوں کو اچھا لگا. بہت سارے لوگ تیلگو صرف جانتے ہیں, انہیں سمجھ میں چیزیں آئی ہوں گی. تو دوسری زبان سیکھنا ایسے ہی جیسے آپ قرآن نہیں جانتے ہیں نا, تو قرآن کی زبان سیکھیں. نہیں بتلانا چاہے قرآن کی زبان سیکھیں, اس کو پڑھنا جانے. تفاصیل موجود ہیں, وہ اردو میں ہیں, انگلش میں ہیں, تیلگو میں, جس زبان میں ہے اس زبان کو جاننے کی کوشش کریں. نبی محترم دوسری زبانوں کو سیکھنے کی تعلیم نوجوانوں کو دیتے تھے. اسی طرح سے کیوں ایسا ہوتا تھا, اللہ کے نبی کیوں کرتے تھے؟ کیونکہ نبی کا فرمان تھا من یرد اللہ بھی خیرن یفقہ فی الدین, اللہ جس کے ساتھ بھلائی کرنا چاہتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے. اب دین کی سمجھ انگلش میں ہو سکتی ہے, ہندی میں بھی ہو سکتی ہے, مراٹھی میں بھی ہو سکتی ہے, تیلگو میں بھی ہو سکتی ہے, اردو میں بھی ہو سکتی ہے, عربی میں ہو سکتی ہے. تو جتنی زبانیں ہیں نوجوانوں کو ان زبانوں کو سیکھنا چاہیے کہ نہیں سیکھنا چاہیے؟
भाई क्लास पढ़ने जाता है, हिंदी भी पढ़ता है, मराठी भी पढ़ता है, तेलुगु भी पढ़ता है, तमाम जबानें पढ़ता है, अरबी भी पढ़वा लीजिए, उसे दीनी तालीम भी दिला दो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अपने सहाबा को, नौजवान सहाबा को दीन की तालीम बहुत ज्यादा जोर से दिया करते थे। दूसरी चीज, अल्लाह के नबी नौजवानों में रब का डर पैदा करते थे, खशियत, अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ और तक्वा, तक्वा और परहेजगारी। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, इत्तकिल्लाह इस्मा खुद, जहां कहीं रहो अल्लाह से डरते रहो। अरे नौजवानों, तुम अपने बिस्तर पर होते रहो, मोबाइल तुम्हारे हाथ में होती है, अब्बा सो रहे हैं, अम्मा सो रही है, बीवी उधर साइड में है, बच्चे उधर सो रहे हैं, चादर के अंदर घुसते हो, इंटरनेट तुम्हारे हाथ में है, किस पेज पर जाते हो, किस वेबसाइट पर जाते हो, किस लिंक को खोलते हो, जहां कहीं रहो अल्लाह से डरते रहो। किसने तलकीन की? नबी मोहतरम ने कहा, जहां कहीं भी दुनिया में रहो, तन्हाई हो, उजाला हो, तारीकी हो, अहबाब हो, ना हो, चाहे आवाम हो, चाहे जो कहीं भी रहो, रब का तकवा दिलों में अपने बैठाए रखो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नौजवान सहाबा को इधर तैनात किया करते थे। वत भाई सही चल हसना, गुनाह हो जाए नौजवानों तो फौरन नेक काम कर लिया करो, गलती हो गई, नेक काम यही है कि इंसान तौबा कर ले, तौबा करने के बाद अच्छे और भले काम करना शुरू कर दे, उससे क्या होगा, उस गुनाह को अल्लाह ताला मिटा देगा, उस गुनाह को अल्लाह ताला उस नेकी की वजह से मिटा देगा। इसी तरह से अल्लाह के नबी तल्कीन किया करते, वा खालिकिन नास बिखुलकिन हसन, कि जब किसी से मिलो अच्छे अखलाक से मिलो। अरे नौजवानों, तुम्हारे अंदर गुरूर नहीं होना चाहिए, तकब्बुर नहीं होना चाहिए तुम्हारे अंदर, क्या होना चाहिए, अच्छा अखलाक, अच्छा किरदार। इस हदीस से पता क्या चला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक्वा और तहारत पर ज्यादा ध्यान दिया करते, खशियत, मुतअद्दिद रवायात आपको मिलेंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन के हबीब किस कदर डराते थे सहाबा किराम को, इसके इसके बारे में जानना है। इसी तरह से नौजवानों में अल्लाह के नबी एहसास जिम्मेदारी पैदा करते थे, जिम्मेदारी का एहसास। जो नौजवान गैर जिम्मेदार होता है उससे उसके वालिदैन परेशान होते हैं, उसके घर वाले परेशान होते हैं, उसके गांव वाले परेशान होते हैं, उसके महल्ले वाले, लेकिन एक जिम्मेदार शख्स, एक जिम्मेदार नौजवान है, अगर वो जिम्मेदार है तो हर शख्स चाहेगा कि उसका काम वो शख्स करे जो जिम्मेदार हो। तो ऐसा से जिम्मेदारी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते थे कि नौजवानों में कूट कूट कर भर जाए ऐसा से जिम्मेदारी। और उसके लिए नबी ने बयान फरमाया और इरशाद फरमाया, ला तज़ुल्ल क़दम आबदि यौमल क़ियामा, बंदे का कदम कयामत के दिन हिल नहीं सकता यहां तक कि उसे चार चीजों के सवाल ना कर लिए। चार चीजों के सवाल क्या क्या है? नंबर वन, हत्ता युसअल अन अरबईन, क्या है, अनोर ही फीमा अपना, तूने अपनी उम्र को कहां गुजारा, जो उम्र मिला 25 साल 30 साल 40 साल 50 साल 60 साल, ये जो उम्र तुम्हें मिला इसे कहां गुजारा। वह जसद ही फीमा बला, ये जवानी का जो जिस्म है मजबूत ताना, कुछ भी काम कर सकते हो, इस जिस्म को कहां पर गलाया, अच्छाई में गलाया, बुराई में। ऐसा से जिम्मेदारी, यानी ये फिक्र देने की कोशिश प्यारे नबी लगातार कर रहे हैं नौजवानों को कि अपनी जवानी को गनीमत जानो, इसे नुकसान न ले जाओ, इसे तबाह न करो, क्योंकि लहारा कदम को हिलने नहीं देते मैदान मैदान में। यहां से भी खुशियत का भी इतना मिलता है, अल्लाह का डर और खौफ क्या है बंदे तो अल्लाह के सामने हिल नहीं सकता जब तक कि तुझसे सवाल ना कर लिया जाए। नायवानी में फी माता अमिला अमिला फी, ये नहीं जो हासिल किया उस पर अमल क्या किया। जैसे भी हम लोग कहते हैं नौजवान सो रहे हैं, सब सो रहे हैं, अच्छी बातें बयान हुई, अच्छी तकरीरें हुई, उस पर अमल कितना हुआ, अल्लाह ताला पूछे। अल्लाह ताला, अभी आपने तो सुना माशाल्लाह शेख ने कहा कि खुश हो जाओ, हमारा तज़किरा अल्लाह ताला अपने फरिश्तों में कर रहा है ना, खुश तो हम खुश हो गए माशाल्लाह। यहाँ पर ये भी सुन लें कि अल्लाह ताला ये भी पूछेगा क्यामत के दिन, कदम हिल नहीं सकते, क्या पूछेगा, जो इल्म तुमने सुना था उस पर अमल कितना किया, तैयार हो जाए, इसके लिए तैयार हो जाए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ से भी नहीं है कि हलवा आओ खाते चले जाओ, खाते चले जाओ, एक हाथ से दीजिए एक हाथ से दीजिए, एक तो सो हुआ है सबको, अगर अल्लाह की मदद करो कि अल्लाह आपकी मदद करेगा, एक फजिल्ला है या फतर, अल्लाह की फतर करो कि अल्लाह आपकी फतर करेगा, भी मैंने एक हाथ से दीजिए एक हाथ से लीजिए, मुझे अल्लाह मुझे अल्लाह ताला क्या कहता है, जो मुझे याद करेगा मैं तुम्हें याद करूंगा, जो जो तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूं, अगर तुम मेरी नाफरमानी करोगे मेरी जबान से बड़ी सख्त है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन एक हाथ से दे रहा है, एक हाथ से ले रहा है, खाली हलवा नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सब देखता है, एक चीज जानता है।
احساس ذمہ داری. نمبر چار اللہ کے نبی کہتے تھے صحیح اور عمل ابھارنا کوشش کرو. اللہ سلیم انسان اللہ آسا انسان کو نہیں دے سکتی مگر اتنا جتنا وہ کوشش کرے گا. تو لگاتار نبی محترم نوجوانوں کو اس پر بات دیتے کہ کوشش کریں عمل کریں عمل کریں لگاتار کوشش کریں. جیسا کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اے لوگوں اغتنم خمسن قبل خمس پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانو. یعنی عمل اللہ کے نبی عمل کوشش پر بار ہے. شباب کا قبل عربی اے نوجوان اپنی جوانی کو غنیمت جان اب اس کے تو برا ہو جائے تو جوانی کو غنیمت جانے. وصحت کا قبل سکن اپنی صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت جان. وغنا کا قبل فقر اپنی امیری کو اپنی مالداری کو اپنی دولت کو فقیر سے پہلے غنیمت جان. وفرا کا قبل صبح اور اپنی فرصت کے لمحات کو مشغولیت سے پہلے غنیمت جان. وحیات کا قبل موت اپنی زندگی کو موت سے پہلے غنیمت جان. یعنی اللہ کے نبی لگاتار کوشش کرنے یہ کرو یہ کرو یہ کرو یہ کرو یعنی عمل پر بھار رہے ہیں. عمل پر اللہ کے نبی لگاتار بھار رہے ہیں. نوجوانوں کو چاہیے کہ عمل پر لگاتار بھرتے رہیں. اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ان نسائکم لشتا قرآن کی آیت ہے کہ بے شک تمہاری کوششیں الگ الگ ہوتی ہیں. تمہاری کوششیں کیا ہوتی ہیں الگ الگ ہوتی ہیں. اور ہم سب جانتے ہیں کہ صحابہ نے کیا کوشش کی تھی کیا کوشش کی تھی. غزوہ بدر میں جو 14 صحابہ شہید ہوئے اس میں ایک نوجوان وہ بھی تھا جس نے جب جنگ پر جانے کے لیے امتحان ہونے لگا کہ کون بڑا ہے کون چھوٹا اسے جان دیا جائے تو اس نوجوان نے اپنی ایڑی کو کھا دیا اور نبی کو دکھانے کے لیے کہ میں لمبا ہوں میں جہاد میں جاؤں گا اور وہ بندہ شہید ہو گیا. وہ نوجوان بھی تھا. یہ کوششیں تھیں یہ جذبہ تھا یہ صلاحیتیں تھیں یہ قربانیاں تھیں یہ چیزیں تھیں. اللہ کے نبی اس انداز سے تربیت کی کہ نبی نے حکم دے دیا کہ جو کرنا ہے وہ کرنا ہے. یہ کوشش پر بھاگنا نبی محترم کے اندر یہ چیز تھی. پانچویں چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عدل و انصاف پر بھاگتے تھے. نوجوانوں کو نوجوان اکثر کیا ہوتا ہے وہ گرم جوش میں ہوتا ہے ایسا خون گرم ہوتا ہے وہ جوش میں آ کر کے سوچتا ہے میرا دوست ہے چاہے غلط کرے چاہے اچھا میں اس کا ہی سفر کروں گا. نہیں عدل و انصاف سے کام لینا. اللہ رب العالمین یہ کہتے ہیں سب نے تقوا اے لوگوں انصاف سے کام لو یہ تقوا کے قریب ہے. اللہ کے نبی رسول نے ارشاد اللہ کے نبی کبھی غلام میں اور آقا کے درمیان کوئی فرق نہیں کرتے. اسی لیے شاعر نے کہا تھا نا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے میرے کوئی دعایات نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نماز. لیکن آج معاملہ ایسا نہیں. آج غریب مسلمان کو حقیر کی نگاہ سے دیکھتا ہے مسلمان. آج انصاف نہیں پایا جا رہا. بیوہ خواتین بھوک پیاس سے مر رہی ہیں. آج انصاف نہیں دیکھنے کو مل رہا. اللہ کے نبی انصاف کی بات کرتے آقا ہو چاہے غلام ہو دونوں کے ساتھ نبی محترم برابری کا برتاؤ کیا کرتے ہیں. وہ برابری کرنے کی ضرورت ہے. آج اس چیز کا فرق ہے. آج برادری کا فرق ہے. فرافرا برادری سے ہے فرافرا تعلق سے ہے فرافرا ایریے سے ہے فرافرا ایریے سے. اللہ اکبر. آج اسلام کے ماننے والے اپنے آپ کو انٹرویو میں بانٹ چکے ہیں انٹرویو میں بانٹ چکے ہیں. اللہ کے نبی نے انصاف کی بات کہی اور جب قبیلے مخزوم کی ضرورت نے قبیلے بنی مخزوم کی ضرورت نے چوری کی اور چوری کی تمام چیزیں جب ثابت ہو گئیں کچھ لوگوں نے بھیجا کہا جاؤ اسامہ بن زید بن اسامہ کو غالباً بھیجا کہ جاؤ سفارش کر دو کہ نبی معاف کر دیں. نبی محترم نے انصاف کا کام لیا. کہا اگر فاطمہ بنت محمد چوری کرتی نا تو اس کا بھی میں ہاتھ کاٹتا. فاطمہ بنت محمد کون ہے؟ نبی محترم کی لخت جگر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ان ہوگی زوجہ محترمہ. یہ انصاف ہوتا ہے. آج کوئی ہے ہم میں سے آج کوئی انسان ہے جو یہ اس انداز سے فیصلہ کرتا ہو؟ اس انداز سے فیصلہ کرنے پر نبی محترم نے جوانوں کو تیار کیا. اسی طرح سے تواضع اور مساوات تواضع اور خاکساری نوجوانوں کے اندر خاکساری پیدا کرنے کے لیے رسول کوشش کیا کرتے تھے. بچہ تم رسول من انفسکم اے لوگو اللہ تعالیٰ کا اے لوگو تمہارے پاس ایک ایسا رسول آیا ہے نا عزیز ہونے والے ہی جس کے اوپر تمہیں اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اسے ٹینشن ہو جاتی ہے. نبی محترم اتنی فکر اپنے امت کے لیے کہ تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تم پر وہ ٹینشن میں آ جاتے ہیں. اے حریص علیکم تمہارے لیے ہمیشہ خیر کی تلاش میں رہتے ہیں خیر چاہتے ہیں ہمیشہ. بالمؤمنین رؤوف رحیم اور مومنوں کے لیے بہت نرم دل اور رحم دل ہے. یہ نبی محترم کے اندر یہ خاصیت تھی. آج ہم مسلمانوں مسلم نوجوانوں میں یہ صفت کتنی پائی جاتی ہے؟ آج ہم نوجوانوں میں یہ صفت پائی جاتی ہے کہ نہیں ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کتنا
نبی کی سیرت ہے نا کہ مومنوں سے محبت کرنا, مومنوں پر کوئی تکلیف آ جائے. آج کا مسلمان تو ایسا ہے کہ پڑوسی اگر مسلم پڑوسی ڈوب رہا ہے تو ہم تالی بجا رہے ہیں یہاں کھڑے ہو کر, کوئی مسلمان کسی تکلیف میں پھنس گیا دوسرا مسلمان خوش ہو رہا ہے, بلکہ جا کر کے دوسرے لوگوں کو چائے پلا رہا ہے کہ تم نے سنا آج کیا ہو فلاں کیسا. آج یہ عالم, آج یہ عالم ہے مسلمانوں کا جو تواضع اور مساوات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیا کرتے تھے, اور اللہ کے نبی جو تعلیم دیتے تھے اس پر عمل کرتے تھے پھر تعلیم دیتے. نبی کا ہی تو اخلاق تھا, قرآن و حدیث ہے آپ کا پیغام, آئے کانفرنس, حدیث, نبی نے جو کہا نبی نے وہ کیا, اور نبی نے جو کر کے لوگوں کو بتلایا لوگوں نے فوراً ہاتھوں ہاتھ لے لیا عمل کرتے چلے گئے. میں زبانی دعوے جہاں ہوتے ہیں وہ عمل نہیں ہوتا, جہاں عملی دعوے ہوتے ہیں وہ عمل ہوتا, وہاں تربیت ہوتی, وہاں لوگ اچھے بنتے ہیں. آپ اچھا بن کر کے لوگوں کو اچھائی کی طرف بلائیں گے, لوگ اچھائی کی طرف آئیں گے. آپ گناہ پہ گناہ کیے جائیں اور یہ امید لگائیں کہ ہمارے بچے نیک ہو جائیں, ہمارا پڑوسی نیک ہو جائے, ہمارا رشتے دار نیک ہو جائے, ناممکن ہے. شرم و حیا, شرم و حیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت اسلامیہ لگاتار شرم و حیا کے اوپر. یہ نوجوان اس کو شرم و حیا کے بارے میں سوچنا چاہیے. اللہ کے نبی کے بارے میں شرم و حیا کے بارے میں آتا ہے ان ذالکم کان یؤذی النبی فیستحیی منکم, کہ بے شک جو تم نبی کے گھر بیٹھ کر کے باتیں کرنے لگتے ہو نا کھانا کھانے کے بعد, اس سے نبی کو تکلیف ہوتی ہے, اور نبی شرم کے مارے کچھ بول نہیں پاتے, اس لیے چلے جایا کرو. تو نبی کیا تھے؟ شرمیلے تھے. نبی کیا تھے؟ شرمیلے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم شرم کیا کرتے تھے؟ شرم و حیا ایک عظیم نعمت ہے, اور اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں ان لکل دین خلقا, ہر دین اور ہر مذہب میں کچھ اخلاقیات کی چیزیں ہوتی ہیں, کچھ اخلاق کی باتیں ہوتی ہیں, اور میرے اسلام کے اندر جو اخلاق ہے وہ کیا ہے؟ حیا. کیا ہے؟ حیا. سب سے بہترین اخلاق دیکھنا ہے تو اس شخص کو دیکھ لو جو حیا والا, جو حیا والا. آج امت محمدیہ کے اندر سب سے باحیا انسان کسے کہا جاتا ہے؟ جس کے اندر سب سے زیادہ حیا تھی, اللہ کے نبی بھی جن سے حیا کیا کرتے ہیں, کون ہے؟ عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہاں, یہ تربیت کہ نبی حیا کر رہے ہیں اور ان کا شاگرد حیا کر رہا ہے, اور حیا ایسا کرتا ہے کہ نبی ان کے سامنے حیا کرنے لگتے ہیں. اللہ, یہ اس انداز کے حیا ہے. جب انسان بے حیا ہو جاتا ہے نا, تو بے حیا انسان جو من میں آتا ہو کرتا ہے, اماں کو گالی دے گا, ابا کو گالی دے گا, پڑوسی کو گالی دے گا, بیوی کو گالی دے گا, بچوں کو گالی دے گا, اس کو اس پر ظلم کرے گا, اس یعنی بے حیا انسان کچھ نہیں کر سکتا ہے. وہ ہاتھ وہ نکل گیا, وہ ہاتھ سے نکل گیا. حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں باقی, حیا نہیں ہے زمانے کی آنکھ میں باقی. خدا کرے تیری جوانی رہے بے داغ. نبی محترم کی جوانی ایسی تھی, بے داغ تھی, مزار کی کوئی انگلی اٹھا سکے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی پر. اس انداز کے جوانوں کی آج ضرورت ہے جس نبی کا ہم اور آپ کلمہ پڑھتے ہیں. بات آ رہی ہے, مجھ سے اشارہ کیا گیا کہ ایسے لوگوں کے بارے میں تذکرہ کریں اپنی تقریر میں کہ جو خواتین یا جو لڑکیاں ہماری غیر مسلم لڑکوں کے ساتھ, یا جو مسلم لڑکے یا لڑکیاں آپس میں بغیر نکاح کے بغیر ولی کے شادیاں کر لیتے ہیں, بھاگ کر کے شادیاں کرتے ہیں, ان کے بارے میں میں نے ایک نقطہ رکھا ہے. عفت و عصمت, عفت و عصمت. والذین هم لفروجهم حافظون, اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی تعریف فرمائی, وہ تعریف کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اچھے بندے وہ لوگ ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کرتے ہیں, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کرتے ہیں. نبی محترم نے عورتوں سے جب اپنے ہاتھ پر بیعت لی, بیعت لیتے ہوئے کہا اپنے ہاتھ پر نہیں بلکہ زبانی سے بیعت لی, ہاتھ نہیں کہا, نے دیا پردے کے بیجے سے بیعت لی, کہا کہ بیعت کرو. اے خواتین اسلام, تم بیعت کرو اس بات پر کہ تم زنا نہیں کرو گی. عفت ہے, عصمت ہے. اللہ کے نبی نے ہر عورت سے, اب چاہے جو عورت ہو اسلام میں وہ داخل ہو رہی ہے, گویا کہ وہ نبی محترم کے ہاتھ پر بیعت کر رہی ہے کہ وہ انشاءاللہ زنا جیسے بڑے خطرناک کام کے قریب نہیں جائے گی. پیارے نبی اکرم نے کہا کہ جو مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دے میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں, نمبر ون زبان اور نمبر دو شرمگاہ. یہ ہے حکمت و عصمت. اللہ کے نبی نوجوانوں کو بار رہے ہیں, اے نوجوانوں شادی کر لو, فإنه أحد للبصر, کیونکہ شادی سے کیا ہوتا ہے؟ نگاہیں چھپ جاتی ہیں. عفت و عصمت, شرمگاہوں کی حفاظت ہوتی. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ کوئی خوبصورت عورت تمہیں نظر آ جائے, اگر دل میں کچھ ہونے لگے فوراً اپنے گھر پر آپ نے بیوی سے
یہ فتوہ عصمت اور اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اے نوجوان قریش اے نوجوان قریش اپنی عصمت کی حفاظت کرنا چاہتے ہو نا اپنی عصمت کی حفاظت کرنا چاہتے ہو نا تو شادی کر لو کیا کرو شادی کر لو شادی ہاں شادی عفت و عصمت تبھی محفوظ رہے گی جب شادی ہوگی اور شادی کسے کہتے ہیں اسلام شادی کہتے ہیں نکاح نکاح کسے کہتے ہیں افضل و تداخل یحل بالعوض جس کے ذریعہ سے شوہر بیوی کی شرمگاہ ایک دوسرے کے حلال ہو جاتے ہیں جس سے ہم بستری جائز ہو جاتی اور اس کے الٹا نکاح نہ ہو وہی زنا ہے اور اسلام نے کہہ دیا لا نکاح الا بولی کسی ولی کی موجودگی کے بغیر کسی لڑکی کی شادی نہیں ہو سکتی ولی کی اجازت ضروری ہے اسی طرح سے اماں عائشہ بیان کرتی ہیں ایم امرات نکحت بغیر اذن ولی فنکاحها باطل اماں عائشہ کہتی ہیں کہ نبی نے ارشاد فرمایا کسی بھی عورت کی شادی اگر بغیر ولی کی اجازت کے کی گئی وہ نکاح باطل ہے نکاح مانا نہیں جائے گا تو کیا مانا جائے گا وہ زنا کیا ہے وہ زنا یہاں پر میں ایک چیز کلیئر کر دینا چاہتا ہوں کہ ولی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لڑکی کی اجازت کے بغیر شادی کی جائے اس بات کو دھیان دیں ولی کا مطلب یہ نہیں کہ لڑکی سے زبردستی کر کے شادی کرائی جائے چاہے جو کنواری ہو شادی شدہ ہو غیر شادی شدہ ہو بیوہ ہو مطلقہ ہو کنواری ہو بغیر اس کی اجازت کے شادی نہیں کرنی کیونکہ اللہ کے نبی نے ایسی شادی کو بھی باطل قرار دیا ایسی شادی کو بھی باطل قرار دیا ہے نمبر ون نمبر دو اگر اس طرح سے لڑکے اور لڑکی سماج کے اندر بھاگ کر کے شادی کر لیے ہیں تو کیا اس شادی کو ختم کر دیا جائے یا ان دونوں کی الگ الگ شادی کرا دی جائے یا ایک ہی ساتھ رکھا جائے کیا جائے ہاں ان دونوں کو ایک ہی ساتھ رکھا جائے گا نکاح کرا کر کے کیوں کیونکہ ابھی اس لائق نہیں بچے یہ دونوں چاہے لڑکا ہو چاہے لڑکی یہ اس لائق نہیں بچے کہ کسی اور مومن کی زندگی کو جا کر کے برباد کریں اب یہ دونوں ہی رہے ہونا جو مزہ کھائے ہیں چکر وہ سزا بھگتے ہیں وہ اب وہ اس لائق نہیں بچے کہ کوئی نیک مسلمان الخبیثات بالخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات نیک مرد نیک عورتوں کے لیے نیک عورتیں نیک مرد کے لیے تو اب یہ دونوں بھاگ چکے ہیں نا تو یہ نیک نہیں رہے اب ان کی شادی انہیں سے ہوگی جن کے ساتھ بھاگے تو والدین کے لیے یہ نصیحت ہے کہ ان کی نکاح شرعی نکاح کروائی جائے اور توبہ استغفار کریں ورنہ اسلام میں قبول ہوتی تو وہ جینے کے حقدار نہیں تھے اگر کنوارے تھے تو پتھروں سے مار مار کر ہلاک کیا جاتا اور اگر شادی شدہ تھے تو پتھروں سے مار کر ہلاک کیا جائے گا اور غیر شادی شدہ ہے تو سب کوڑے مارے جائیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عفت و عصمت کے اندر اس انداز سے ابھارا نبی نے اے نوجوان شادی کر لے شادی نہیں کر پا رہا نا چل روزہ رکھ کیا کر روزہ رکھ اے نوجوان بڑا دل کرتا ہے نا لڑکیوں پر دل آ رہا ہے خوبصورت تصویر دیکھ لی دل آ گیا اے فلمیں دیکھ لی دل آ گیا فلاں کر لیا گھر کے پڑوس میں دیکھ لیا فلاں کو دیکھ لیا کیا یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں نا چل تو روزہ رکھنا شروع کر کہے گا کہ مولانا ہمارے اوپر کنٹرول نہیں میں روزہ کیسے رکھ پاؤں گا تو شادی کری اور شادی کا معاملہ آج کے زمانے میں زنا کرنا آسان ہے شادی کرنا مشکل آج کے زمانے میں زنا کرنا آسان شادی کرنا مشکل آج ہم نے اور آپ نے ہمارے سماج نے ایسا بنا دیا ماحول آج شادی کرنا بہت مشکل کتنا لاکھ لاؤں گا کہاں سے لاؤں گا سونے دینے ہیں گہنے دینے ہیں گھر بنانا ہے بستر بنانا ہے شادی کرنی ہے ولیمہ کرنا ہے ان کو کپڑا دینا ہے ان کو کپڑا دینا ہے اتنے ہزار کو دعوت دینی ہے نہ رہے بانس نہ بجے بانسری چلو زنا کر لیتے ہیں چند سو روپے میں شرمگاہ کو لذت مل جائے گی سکون مل جائے گا شادی کون کرے گا شادیوں کو مشکل بنانے میں ہم سب مجرم پوری قوم مجرم جس نے شادی کو مشکل بنا دی ہم سب ذمہ دار ہیں اس میں عفت و پاکدامنی اگر آج ہماری تار تار ہو رہی ہیں اس میں پورے قوم کے لوگ ذمہ دار ہیں کیونکہ اس نے شادی کو ہم لوگوں نے مشکل بنا دیا اس پر دھیان دینے کی سخت ضرورت ہے اللہ کے نبی نے نوجوانوں کو حکم دیا وقت بسر کی اے نوجوان نگاہیں جھکا کر کے چلو کسی غیر محرم عورت اگر نظر آ جائے فوراً نگاہیں جھکا لو نگاہ کو جھکا کر کے رکھو دیدار نہیں کرنا ہے بار بار نہیں دیکھنا ہے گھور گھور کر کے نہیں دیکھنا ہے نبی نوجوانوں کی تربیت کر رہے ہیں اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم
مومنوں سے کہو کہ نگاہیں جھکا کر کے چلے, دوسری آیت میں کہا اور مومنہ عورتوں سے بھی کو دے دے, یہ بھی نگاہیں جھکا کر کے چلے. اگر وہ پردے میں رہے اور یہ نوجوان بھی نگاہوں کو جھکا کر کے چلے, سماج میں ایسے منظر نہیں دیکھنے کو ملے. نوجوانوں کی تربیت نبی نے کی تھی, آج بھی ہم نوجوانوں کو اسی تربیت کی ضرورت ہے. اللہ نے کہہ دیا اللہ تعالیٰ کہہ دیا تقرب الزنا, اے لوگوں زنا کے قریب نہ جاؤ, انہو کان فاحشہ, یہ فاحشہ ہے, یہ فحش کام ہے, یہ بدکاری کا کام ہے, یہ غلط کام ہے. زنا کے قریب نہ جاؤ. زنا کے قریب میں جانے والی چیز کیا ہے؟ یہ نگاہ ہے. کیا ہے؟ یہ آنکھ ہے. آنکھوں سے آنکھیں جار ہوتی ہیں, پھر انسان کلام کرتا ہے, پھر ملاقات ہوتی ہے, پھر شرمگاہ اسے صحیح اور غلط کرتی ہے. یہ ہوتا ہے کہ تو نگاہوں کو جھکا کر چلنا, نگاہوں کو جھکا کر کے چلنا. نمبر 10, بزرگوں کی تعظیم اور توقیر. اللہ کے نبی نے نوجوانوں کو ہمیشہ اس بات پر تقدیم کیا کہ جو ہم میں سے وہ انسان نہیں ہے جو چھوٹوں پر رحم نہ کرے اور جو بڑوں کی عزت نہ کرے. جو چھوٹوں پر رحم نہ کرے, بڑوں کی عزت نہ کرے, وہ ہم میں سے نہیں ہے, اللہ کے نبی نے کہا. یعنی تربیت بھی کر رہے ہیں کہ اپنے بڑوں کی, اپنے چھوٹوں کی عزت, چھوٹوں پر شفقت. ایسا نہیں کہ کوئی بھی انسان, کچھ لوگ ہوتے ہیں گاؤں محلوں میں کہ چھوٹوں کو مارتے رہتے, پٹ سے ان کو مار دیا, پٹ سے ان کو مار دیا, ان کو رلا دیا, ان کو. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بزرگوں کو پریشان کرتے ہیں, طریقہ بھی ہوتا. نبی نے کہا کہ لیس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا, وہ ہم میں سے نہیں ہے جو چھوٹوں پر نرمی نہ کرے, جو بڑوں کی عزت نہ کرے. اما عائشہ کہتی ہیں انزل الناس منازلهم, لوگوں کو ان کے منازل دیا کرو, ان کے رتبے کے حساب سے ان کی عزت کیا کرو. تو نوجوان ایسا ہونا چاہیے, اما کی عزت کرنا ہے, ابا کی عزت ہے. جب عزت دار انسان ہوگا تو پھر وہ لڑکا لڑکی بھاگنے والے نہیں ہوں گے, ہاں وہ بھاگنے والے نہیں ہوں گے, وہ ارینج میرج کریں گے, وہ تلاش کریں گے نیک بچوں کو, نیک بچوں کو تلاش کریں گے. جب وہ ایک دوسرے کی عزت کریں گے, وہ اما کی بھی عزت کرے گا, ابا کی بھی عزت کرے گا, چچا کی بھی عزت کرے گا, پڑوسی کی بھی عزت کرے گا, تمام لوگوں کی عزت کرے گا جب انسان اس انداز سے تیار ہوگا. اسی طرح سے 11 نمبر پاکیزگی اور صحت. اللہ کے نبی پاکیزگی اور صحت کا فتح کی قرآن کی آیت ہے کہ اور اپنے کپڑے کو صاف ستھرا رکھ, اپنے کپڑے کو صاف ستھرا رکھ. مفسرین کہتے ہیں کہ اس سے مراد دل بھی ہے, دل کو صاف ستھرا رکھ. تو پاکیزگی, اسی طرح سے اللہ کے نبی نے جیسا کہا اس حدیث میں, وہ صحت کا قبل سکون, اپنی صحت کو گلے میں جانے, یعنی صحت کو بنا کر کے رکھنا. صحت کو کیا کرنا؟ بنا کر کے رکھنا. ایک ہاسپٹل میں ڈیوٹی کرتا ہوں, لگاتار دو تین دن سے ٹی وی کے مریض آ رہے ہیں, ٹی وی کے مریض دبلے پتلے ہیں. مسلمان سب میں حیران ہوا ان میں سے کتنے لوگ ٹی وی کے مریض سب سے زیادہ. تو صحت بنا کر کے رکھنا, صحت مند کھانا, صحت بنا کر کے رکھنا, گندگی سے دور رہنا, دھول سے کھرپتوار سے دور رہنا, ایسے جگہ پر گھر بنانا جہاں پر گندگیاں نہ ہو, جہاں پر یہ تمام چیزیں نہ ہو. تو صحت کا خیال رکھنا. اور سب جانتے ہیں اللہ کے نبی نے کیا کہا, النظافۃ من الایمان, صفائی کیا ہے؟ آدھا ایمان ہے. سفر الایمان بھی کہا کہ صفائی آدھا ایمان ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ آخر میں جاتے جاتے میرے دوست اور بھائی, جتنی باتیں میں نے گنائی ہیں وہ تمام باتیں لمبی چوڑی بھی ہیں لیکن میں نے مختصر بیان کی ہیں, بہت اہم ہے نوجوانوں کے. نمبر 1 دین کی تعلیم. کیا نمبر 1 دین کی تعلیم. نمبر 2 خشیت اور تقویٰ, رب کا ڈر اور تقویٰ اپنے دلوں میں پیدا کرنا. نمبر 3 احساس ذمہ داری. ایک نوجوان ذمہ دار ہوتا ہے, جو ذمہ داری دی جائے نوجوانوں اسے فوراً پورا کرو. الحمدللہ آپ لوگوں نے ذمہ داری پورا کی. ایک نوجوان یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آئیے, یہ کہاں سے؟ حیدرآباد سے. ویڈیو بنا رہے ہیں, ذمہ داری سمجھی انہوں نے. میں ایک نوجوان, مجھے ذمہ داری دی گئی کہ فلاں جگہ پر جا کے تقریر کرنی, میں بھی ذمہ داری سمجھ رہا ہوں. شیخ فصیح الدین بھی ایک جوان ہے, ذمہ داری وہ بھی سمجھ رہے ہیں. آپ سب ایک جوان ہے, کچھ لوگ کھانے پر لگے ہوئے ہیں, کچھ لوگ فلاں پر لگے, تمام لوگ ذمہ دار ہیں. ماشاء اللہ آپ لوگوں نے ذمہ داری کو قاعدے سے نبھایا. اسی انداز سے اپنی پوری زندگی میں ذمہ داری کو آگے لے کر کے بڑھنا ہے. یہی نوجوانوں کے اندر ہونا چاہیے. صحیح اور لگاتار کوشش, لگاتار محنت, کبھی کمزور نہ سمجھنا اپنے آپ کو. لگاتار محنت کرتے رہنا, لگاتار محنت کر, اس مکڑی سے سبق سیکھنا جو مکڑی چڑھنے کی کوشش کرتی گر جاتی, چڑھنے کی کوشش کرتی گر جاتی. ایک دن وہ چڑھ جاتی ہے, وہ کامیاب ہو جاتی ہے. اس مکڑی سے نصیحت پکڑنے کی کوشش کیجیے. اسی طرح سے عدل و انصاف سے ہمیشہ کام لیجیے. اپنا ہو, غیر ہو, چھوٹا ہو, بڑا ہو, کوئی بھی ہو, عدل سے کام لینا. انصاف, میری بہن ہے, بہنوئی میری بہن کو اگر مارتا ہے اس کی وجہ پوچھنے کی کوشش کرو, میری بہن کو کیوں مارتا ہے. اگر غلطی میری بہن کی ہے تو فوراً بہنوئی کو سپورٹ میں کھڑے ہو جاؤ. یہ نہیں کہ میری بہن ہے اس لیے بہنوئی کی پٹائی ہوگی, اس لیے اسے جیل بھیجا جائے گا, اس پر طلاق کے مقدمے ہوں گے, اس پر جہیز کے مقدمے ہوں گے, اسے غیر قانونی پر مجبور کر دیا جائے گا.
اندر کہ ایسے تمام زہر کھا لیتے ہیں مر جاتے ہیں کئیوں کا واقعہ ہم سب جانور انصاف سے کام لیں تواضع اور خاکساری ہونی چاہیے نوجوان تواضع اس کے اندر خاکساری آنی چاہیے شرم و حیا کا پہ کر ایک مسلمان نوجوان ہونا چاہیے آج حیا سے اس کی نظریں نیچے ہو جائیں کوئی گناہ کی طرف ابھارے وہ فوراً اللہ کی پناہ مانگنے لگے جیسے حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا تھا میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اے خاتون اے خوبصورت بھی تھی وہ جوان بھی تھی اس کے پاس سب کچھ تھا ایک جوان آج درمائے ہوتا ہے انہوں نے کہا میں اعوذ باللہ اللہ کی پناہ میں یہ کام نہیں کر سکتا اس انداز کی شرم حیا ہونی چاہیے عفت و عصمت شرمگاہوں کی حفاظت کرو اے نوجوانوں اللہ کی قسم تمہارے پاس ایک روپیہ نہیں ہے نا شادی کرنے نکل جاؤ شادی کر لو تمہیں اللہ تعالیٰ امیر بنا دے گا کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے قرآن شریف اللہ تمہیں امیر بنا دے گا شادی کرو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو غزے بسند نگاہوں کو جھکا کر کے رکھو غلط چیزوں پر نظریں نہ ڈالو بزرگوں کی تعظیم کرو پاکیزہ رہو صحت مند رہو ان تمام چیزوں کو دھیان نشین رکھتے ہوئے دھیان میں رکھتے ہوئے ان تمام چیزوں کو اپنے زہر دماغ میں بیٹھاتے ہوئے ایک ایسا مسلم نوجوان بننا ہے انشاءاللہ ایسا مسلم نوجوان بننا ہے کہ اس گاؤں کے اندر میں نے پتا کیا 40% تقریباً مسلمان ہیں یہ 40% مسلمان انشاءاللہ 60% غیر مسلموں کے اوپر اپنے اخلاق کا لوہا منوائیں گے انشاءاللہ اپنے اخلاق کا لوہا منوائیں گے نبی نے تلوار نہیں چلائی نبی نے اخلاق کی تلوار چلائی کہ دشمن بھی دوست بن گیا سمامہ بن نوفل وہ بندہ موجود ہے مسجد کے اندر نبی محترم کہتے ہیں سمامہ کیا حال ہے کہتا ہے کہ اے محمد تم مجھ سے بات نہ کرو تم اس لائق نہیں ہو کہ تم مجھ سے بات کرو نبی دوسرے دن آتے ہیں اے اسامہ سمامہ کیا حال ہے پھر وہ ناراض کی جب آتا ہے تیسرے دن نبی آتے ہیں پھر وہ ناراض کی جب آتا ہے اللہ کے نبی کہتے ہیں سمامہ کو چھوڑ دو سمامہ کو چھوڑ دو سمامہ کو چھوڑ دیا جاتا سمامہ کو چھوڑ دیا جاتا نبی کا اخلاق دیکھنا ہے نبی کا کردار نوجوان اپنے اندر لاؤ آج تمہیں نوجوان نبی سے محبت نبی کا کلمہ پڑھتے ہو نا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہو نا نبی کا اخلاق کب ہمارے اندر آئے گا سمامہ کو آزاد کر دیا وہ دشمن ہے اسلام کا دشمن سمامہ کو آزاد کر دیا سمامہ بھاگا بہت تیز بھاگا جتنی تیز بھاگا تھا اتنا ہی تیز بھاگ کر کے واپس آیا رونے لگا کہا سمامہ کیوں آئے ہو سمامہ کیوں آئے ہو میرے پاس کہا میرے اندر تھی سب سے بڑی امکانات لیکن آپ کے اخلاق نے آپ کے کردار نے میرے دل کو دی اب میرے نزدیک آپ سب سے مؤثر انسان ہیں میں آپ کے قدموں میں سر رکھ کر یہی ماننا چاہتا ہوں کہ نبی کا اخلاق نبی نے کیا قربان کیا نبی نے کون سی تلوار چلائی قوم کا سردار سمامہ ابن عفان وہ اسلام قبول کر لیتا نبی کی اس اخلاق کی طرح آج اپنے ہمارے اخلاق کو نہیں پا رہے شوہر بیوی کے اخلاق سے نالا بچے اور لاڈے کے اخلاق سے نالا ہمارا اخلاق کہاں گیا اس اخلاق کو کون اپنے اندر لائے گا یہ سیرت کون اپنائے گا قرآن و حدیث کانفرنس تبھی کامیاب ہو سکتی ہے جب ہم اور آپ یہ دعویٰ کریں یہ وعدہ کریں کہ ہم نبی کی سیرت کو اپنے اندر لائیں گے اگر نہیں لانے والے ہیں تو یقین جانیے لاکھوں اجتماع کرا ڈالیے لاکھوں تقریریں کرا ڈالیے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے میرے دوستوں اور بھائیوں رب سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو نبی کا شہدائی بنائے نبی سے محبت کرنے والا بنائے نبی کی سیرت پر چلنے والا بنائے نبی کے اخلاق کو اپنانے والا بنائے نبی کے پیغام کو پھیلانے والا بنائے اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو سماج و معاشرے میں سوشل ورکر بنائے اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو نوجوانوں کو سماج میں بہترین کام کرنے والا نوجوان بنائے آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ